سندھ سرکار کرونا وائرس کے ودھندڑ کیسن سبب کراچی کے سمورن سرکاری اسپتالن میں وینٹیلیٹرز آکسیجن بیڈن کی تعداد ودھائن جو فیصلو کرے چڈیو چیف سیکرٹری سندھ سید ممتاز شاہ جو چوڑ ہے تو سمورن اسپتالن میں عملے کی کھوٹ کے پورا کیا ویند کراچی میں چیف سیکرٹری سندھ سید ممتاز علی شاہ کی صدارت ہیٹ اہم اجلاس تھو جن میں صحت والے پارلیمانی سیکرٹری سیکرٹری صحت کمشنر کراچی ایڈمنسٹریٹر کے ایم سی ودھیک سمیت ڈویژن کے سمورن اسپتالن کے ایم ایس شرکت کی ہے اجلاس دوران صحت کھاتے طرفا کرونا وائرس کی صورتحال تے بریفنگ ڈیندے بدھایا ویو ہے تو کراچی کے سرکاری اسپتالن میں کرونا کا متاثر تھیندڑ مریضن لائے 398 وینٹیلیٹر مختص کیا ویا ہیں صحت کھاتے آگاہی ڈیندے چیو ہے تو کراچی میں 906 ایچ ڈی یو بیڈز 293 لو آکسیجن بیڈز جو بندوبست کیا ویو ہے اجلاس دوران چیف سیکرٹری سندھ سمورن اسپتالن میں عملے کی کھوٹ کے پورا کرنے کی ہدایت کردے چیو ہے تو ضرورت کی صورت میں اسپتالن میں 99 ڈیہن لائے عارضی بنیادن تے عملوں مقرر کیا ونے چیف سیکرٹری سندھ چیو ہے تو کرونا صورتحال کے منہ دین لائے اسپتالن میں انتظام مکمل نہ تھن کی صورت میں کارروائی تھی کراچی میں 4 اگست تھی ودھیک 32 وینٹیلیٹرز ودھایا ویندا چیف سیکرٹری کمشنر کراچی کے ہدایت کردے چیو ہے تو باہرین ملکن میں ایندڑ لائے 100 بسترن وارو آئسولیشن سینٹر قائم کرے ودھیک 110 ایچ ڈی یو بیڈز 40 لو فلو بیڈز ودھایا ونن صحت والے سیکرٹری بریفنگ ڈیندے چیو ہے تو کراچی کے اسپتالوں میں آکسیجن اسٹوریج ٹینکس کی سہولت بھی مہیا کی پی ونے